अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, मैं हूं आपका होस्ट ज़ैड के ज़ैद और आप देख रहे हैं यूनानी फॉरएवर। ये टॉपिक स्टार्ट करने से पहले आप सभी के लिए एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, उमूरी तबैया का कंप्लीट कोर्स विद नोट्स एंड लेक्चर्स आपके लिए अवेलेबल है अकॉर्डिंग टू सिलेबस। जो भी इंटरेस्टेड हो वो ज्वाइन कर सकते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है तिब्बे नबवी। तिब्बे नबवी स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि हम क्या क्या इस चीज़ के अंदर कवर करने वाले हैं। इस टॉपिक के अंदर हम ये देखेंगे कि नबी अलैहिस्सलाम ने इंसान के जिस्म के लिए यानी कि इंसान की बॉडी के लिए क्या क्या चीज़ें बताई हैं कि सेहत कायम रहे, और पानी से रिलेटेड क्या क्या बातें कही हैं, खाने से रिलेटेड क्या क्या बातें कही हैं, इंसान के लिबास यानी कि क्लोथिंग से रिलेटेड नबी अलैहिस्सलाम ने क्या क्या कहा है, कि आबो हवा यानी कि उसका एनवायरनमेंट, और साथ ही साथ उसके मकान जो है यानी कि जहाँ पे वो रह रहा है उस जगह के बारे में नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया है। इलाज से रिलेटेड नबी अलैहिस्सलाम का क्या कौल रहा, और साथ में इलाज हिजामा यानी कि हिजामा से इलाज के ऊपर नबी अलैहिस्सलाम का क्या नज़रिया था। तबीब से रिलेटेड नबी अलैहिस्सलाम के क्या कौल थे, और इयादत यानी कि आप किसी पेशेंट को विज़िट करने जा रहे हैं तो उस चीज़ से रिलेटेड नबी अलैहिस्सलाम ने क्या कहा। सभी इरशादात मुबारका के अंदर सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है कि यहाँ पर आपकी बुक्स के अंदर रेफरेंसेस नहीं दिए गए हैं। ये सारी की सारी चीज़ें अहादीस मुबारका से निकाली गई हैं। अब हम बात करते हैं इस टॉपिक पे, इस मज़मून के ऊपर, तिब्बे नबवी। तो इसका इंट्रोडक्शन है कि नबी अलैहिस्सलाम के जितने भी इरशादात मुबारका हैं जो तिब से रिलेटेड हैं, या फिर उनके जितने भी अफ़ाल या कौल हैं, या साथ साथ उनके जो एक्शंस हैं यानी कि उन्होंने जो जो कर आदात उनकी हैं, वो सभी जो भी तिब से रिलेटेड हैं उनको तिब्बे नबवी के अंदर कंसिडर किया गया है। अब टॉपिक के आगे बढ़ाने से पहले आप सभी दुरूद शरीफ पढ़ें एंड देन बैक टू द टॉपिक। तिब्बे नबवी के अंदर नबी अलैहिस्सलाम ने इंसान की बॉडी से रिलेटेड जो बातें कही हैं वो ये हैं। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम्हारे जिस्म का भी तुम पर हक़ है, यानी कि इंसान को अपनी बॉडी का भी बहुत अच्छी तरह ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि वो आपका हक़ है, आपकी बॉडी का हक़ है, ताकि आप उसको अदा करें, क्योंकि आपका जिस्म यहाँ और हियर आफ्टर दोनों जगह आपके लिए बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। और साथ ही साथ हम अपना ख्याल इस चीज़ का भी रखें कि हम ऐसा कोई भी काम ना करें जिसकी वजह से हमारी बॉडी को तकलीफ़ हो या नुकसान हो। नबी अलैहिस्सलाम ने इंसान की बॉडी जो है उसकी सफाई के लिए भी बहुत ज़्यादा जो है ज़ोर दिया है, जिसके ऊपर आपने ये भी फरमाया कि अपने जिस्मों को पाक रखो, अल्लाह तुम्हारे बातिन को पाक रखेगा, यानी कि आप अपना एक्सटर्नल साफ़ रखिए, इंशाअल्लाह आपका इंटरनल अल्लाह पाक कर देगा। और एक जगह नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला मैल कुचैल पसंद नहीं करता और ना ही वो बिखरे हुए बाल पसंद करता है। नबी अलैहिस्सलाम ने 10 बातों को दीन का हिस्सा भी बताया है, और वो 10 चीज़ें जो हैं वो क्या क्या हैं वो इस तरह से हैं। सबसे पहले इंसान का खतना करवाना यानी कि सर्कमसिजन, उसके बाद में है नाखून को काटना या नाखून कतरना, यानी कि आप अपने नेल्स को ट्रिम करिए। साथ ही साथ लबीस यानी कि इंसान का अपनी मूँछों को तराशना, मॉस्टैच ट्रिमिंग जिसे बोलते हैं। उसके अलावा नाक के अंदर पानी डालना जिसे। नेक्स्ट है हमारा बगलों के बालों को साफ़ करना या हटा देना। उसके अलावा मिसवाक करना। नेक्स्ट है हमारे पास ज़ेरे नाफ के बालों को मूंदना, यानी कि आपके प्यूबिक रीजन जो है वहाँ पर आपको सफाई करनी है। नेक्स्ट है आपके पास उंगलियों का खिलाल करना यानी कि मसा करना, दाढ़ी बढ़ाना और इस्तिंजा करना, यानी कि वॉशरूम जाके आप जब फारिग होते हैं तो अपनी सफाई करें। मुँह की सफाई से रिलेटेड नबी अलैहिस्सलाम ने ये भी फरमाया कि अगर मैं अपनी उम्मत के ऊपर इस चीज़ को गिरा ना समझता, भारी ना समझता, बार ना समझता, तो उनको मैं हर नमाज से पहले मिसवाक करने की ताकीद करता, और ये भी फरमाया कि अपना मुंह साफ़ रखो। इवन एक हदीस मौजूद है जिसके बारे में कहा अत्तहुरू शतरुल ईमान, यानी कि पाकी आधा ईमान है। अब यहाँ पर जो पाकी है इंसान की, वो दोनों पाकियों के बारे में बात की गई है। एक जो आपकी एक्सटर्नल पाकी है और दूसरी जो है वो इंटरनल पाकी, यानी कि आप अपना जहन भी साफ़ रखिए, अपनी आदत भी साफ़ रखिए, अपने काम भी साफ़ रखिए, अपनी कमाई भी साफ़ रखिए, अपना लुक़मा भी साफ़ रखिए, अपना काम हलाल यानी कि हलाल लुक़मा आप अपना रखिए, हराम चीज़ों से आप बचिए, अपनी बॉडी को साफ़ रखिए, यानी उसके ऊपर ऐसी गंदगियाँ ना आने दें जिससे आप जो है आपके जिस्म के ऊपर गुस्ल वाजिब हो जाए, यानी कि आपको एक्सटर्नली और इंटरनली अपने आप को साफ़ रखना है। नेक्स्ट हमारे पास है पीने के पानी से रिलेटेड, यानी कि ड्रिंकिंग वाटर जो है उससे रिलेटेड नबी अलैहिस्सलाम का क्या कौल है। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब आप पानी पी रहे हैं तो पानी या कोई भी दूसरा मशरूब पीते वक्त, यानी ऐसी कोई भी चीज़ जो पी जा सके, उसको जब आप पी रहे हैं तो आप उस बर्तन के अंदर जिससे आप पी रहे हैं उसमें सांस नहीं छोड़िए। इवन नबी अलैहिस्सलाम ख़ुद भी जब भी कोई भी मशरूब यानी कि पीने वाली चीज़ को पिया करते तो बर्तन से 3 बार मुंह को हटा लेते, दूर कर लेते हैं। इवन नबी अलैहिस्सलाम ने खाने पीने की चीज़ों को फूंक मार कर ठंडा करने से भी मना फरमाया है।
کھانے پینے سے ریلیٹڈ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ کھانا کھانے سے پہلے اپنے ہاتھ دھو لیا کرو مگر کپڑے سے مت پوچھا کرو۔ علیہ السلام نے یہ بھی فرمایا کہ کھاؤ پیو اور حد سے زیادہ تجاوز نہ کرو، اللہ تجاوز کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اور ایون آپ دیکھیں کہ جب بھی انسان اپنا پیٹ بھر کے کھانا کھاتا ہے، جسے آپ بولیں گے پورا فل ہو جاتا ہے، اور عام زبان میں جسے ہم بولتے ہیں کھانا گلے تک آ رہا ہے، جو کہ اکثر ہم دعوتوں میں جا کے کرتے ہیں، تو اس وجہ سے انسان کی باڈی کے اندر بیماری کے چانسز بہت زیادہ ریپڈلی بڑھ جاتے ہیں، انسٹیڈ آف کہ اگر آپ اپنے پیٹ کو خالی رکھیں یا بھوکے رہیں کچھ مدت کے لیے۔ علیہ السلام نے فرمایا کہ کھانا اتنا کھاؤ کہ معدے میں 1/3 حصہ یا 1/3 جگہ رہ جائے سانس لینے کے لیے۔ اور ایون نبی علیہ السلام نے بہت ہی زیادہ گرم کھانا کھانے سے بھی منع فرمایا ہے۔ لباس سے ریلیٹڈ نبی علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ اپنے لباس کو پاک رکھا کرو، یعنی کہ اپنے کپڑوں کو بھی نبی علیہ السلام نے صاف ستھرا رکھنے کی تاکید کی ہے۔ آب و ہوا سے ریلیٹڈ یعنی کہ آپ کے انوائرمنٹ سے ریلیٹڈ نبی علیہ السلام نے کیا فرمایا کہ جن برتنوں میں تمہارے پینے کا پانی ہو اسے ڈھک کے رکھا کرو، یعنی کہ وہاں پر فورن باڈیز جو ہے اس کے انٹرنس کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں، اسی وجہ سے ان ڈھکنوں کو رکھنے کے لیے۔ ساتھ ہی ساتھ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ دوران اجتماع یعنی کہ آپ جب ایک گیدرنگ کے اندر ہوں اور اگر آپ کو اباسی آئے تو آپ اپنے منہ کو ڈھک لیا کریں، جس پہ آپ نے فرمایا جب تم کسی ایریا کے یا محفل کے اندر ہو تو اس محفل کے اندر اگر تمہیں جمائی آئے تو اپنے منہ کو ڈھک لیا کرو۔ کان کی صفائی سے ریلیٹڈ نبی علیہ السلام نے فرمایا، نبی علیہ السلام نے اس ٹاپک کے اندر یہ بھی بتایا ہے کہ اپنے جو کے راستے ہیں یعنی کہ جن روٹس پہ آپ چل رہے ہیں ان کی چوڑائی کم سے کم 7 ہاتھ رکھیے، یعنی کہ نبی علیہ السلام نے گلیوں سے متعلق یہ چیز بتائی ہے۔ بستی کی صفائی سے ریلیٹڈ آپ علیہ السلام کے جو قول ہے وہ یہ ہے کہ 3 جگہوں پر بول و براز نہ کرو، پانی کے گھاٹ پر، سائے کے اندر یعنی کہ چھاؤں میں، شیڈ اندر، اور گزرگاہ کے اوپر یعنی کہ جس راستے سے لوگ جا رہے ہیں وہاں پر۔ نبی علیہ السلام نے چیزوں سے، دواؤں سے اور غذاؤں سے علاج کے بارے میں بھی لوگوں کو بتایا ہے، جو الگ الگ آپ جب کلیکٹ کریں گے ان سب چیزوں کو، دواؤں کے ناموں کو، تو آپ کو 95 نیمز ملیں گے، اور ان کے اندر کچھ نام ہیں شہد، کلونجی، خشک، سرکہ، علاوہ اور جو نام ہیں وہ ہیں جو، زیرہ، زیتون، سنا، ساتر، سن، مرزنجوش، انجیر وغیرہ۔ ان دواؤں کا نبی علیہ السلام نے، ان فوڈز کا نبی علیہ السلام نے نام بتایا، اور یہ آپ کو طب نبوی کے اندر مینشن ملیں گے۔ نبی علیہ السلام نے علاج سے ریلیٹڈ یہ فرمایا کہ اے مسلمانوں، اے لوگوں، اللہ جو ہے وہ برگزیدہ ہے، برتر ہے، تم اپنا علاج کرایا کرو، بڑھاپے کے علاوہ اللہ رب العزت نے ہر چیز کا علاج رکھا ہے۔ نبی علیہ السلام نے ایک جگہ یہ بھی فرمایا کہ ہر مرض کے لیے دوا ہے اور دوا میں شفا رکھی گئی ہے۔ علاج جو ہے حجامہ کے ذریعے سے، اس چیز کے بارے میں نبی علیہ السلام کا ارشاد بھی ہے اور قول بھی ہے۔ ایون جب آپ روایات جو ہیں ان کو دیکھیں گے تو وہاں پر آپ کو دیکھیں گے کہ نبی علیہ السلام اس چیز کے حامی ہیں کہ حجامہ یعنی کہ کپنگ اور وینیسیکشن یعنی کہ فست کے ذریعے سے علاج کروایا جائے۔ طبی اخلاقیات کے بارے میں بات کریں یا جسے آپ بولیں گے مورل ویلیوز کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں۔ طبیب سے ریلیٹڈ نبی علیہ السلام کا قول ہے، اگر کسی شخص نے مطب کیا لیکن مستند نہ تھا یعنی کہ سرٹیفائڈ نہیں تھا، اور اس سے کسی کو نقصان ہو جائے یا نقصان پہنچ جائے تو اس کا ذمہ دار وہ خود ہوگا، یعنی کہ آپ کو جب تک سرٹیفیکیشن نہیں ملا ہے، آپ نے جب تک پراپر تعلیم حاصل نہیں کی ہے، تب تک آپ اس پیشے کو پریکٹس نہ کریں۔ عادت سے متعلق نبی علیہ السلام نے یہ فرمایا، جب کوئی شخص کسی بیمار کے یا کسی مریض کی عیادت کے لیے جاتا ہے تو وہ جنت کے حلقوں میں چلا جاتا ہے، یعنی کہ ایسی جگہوں پہ چلا جاتا ہے جہاں پر محفلیں ہیں، جنت کی ایک محفل لگی ہے۔ اسلام نے یہ بھی فرمایا کہ جب تم کسی مریض کی عیادت کے لیے جاؤ تو اس کے پاس جا کر تم اس کو اصل کو بڑھاوا دو، یعنی کہ اس انسان کو آپ اچھی باتیں کریں، اس سے صحت یابی ہونے کی باتیں کریں، اسے امید کی باتیں کریں، اسے نا امید نہ کریں، اسے ڈسکریج نہ کریں، اس سے پازیٹیو رہ کر بات کریں، اس کو انکریج کریں کہ وہ صحیح ہو جائے گا، یعنی کہ آپ پیشنٹ کے پاس جا رہے ہیں تو نیگیٹو وائبز لے کے نہ جائیں، اس کو پازیٹیو وائب پرووائڈ کریں۔ علیہ السلام نے انسان کی فزیکل ہیلتھ کے علاوہ اس کے مینٹل اور اسپریچول ہیلتھ جو ہے اس چیز کو بھی کمپلیٹلی کور اپ کیا ہے، اور بہت زبردست طریقے سے۔ ایون آپ اگر آج سوسائٹی کے اندر دیکھیں گے تو آپ کو بہت زیادہ سائیکولوجیکل پیشنٹ دیکھنے کے لیے ملیں گے، یا پھر بہت زیادہ میٹیریلسٹک مرض آپ کو دیکھنے کے لیے ملیں گے لوگوں کے اندر۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ مومنو تقوی اختیار کرو، یعنی کہ ہر بری چیز سے بچو، اس کا خیال رکھو کہ تمہارا رب تمہیں دیکھ رہا ہے اور تم اس کی نظر کے اندر کانسٹنٹلی ہو۔ اس چیز کا خوف اپنے ذہنوں کے اندر رکھو اور اس چیز کا خیال بھی۔ سوسائٹی کے اندر جو امبیلنس آ رہا ہے اس کی وجہ ہے کہ آپ اور ہم یعنی کہ جتنے بھی لوگ ہیں ان کے اندر خود غرضی اور دوسروں سے غفلت ہو چکی ہے، یعنی کہ
آپ اور ہم اپنے اپنے ایک اسپیسیفک سرکل کے اندر ہیں، اور نبی علیہ السلام نے اس بیریئر کو توڑتے ہوئے اپنے پڑوسیوں کے حقوق کو بھی دھیان میں رکھنے کے لیے بولا ہے، اور ان کو ادا کرنے کے لیے بولا ہے، جو ایک سوسائٹی کی بانڈنگ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ ایون ٹوڈے اگر آج بھی ہم نبی علیہ السلام کی سیرت کو اپنی زندگی کے اندر اتاریں گے تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے کئی امراض سے ہم محفوظ رہیں گے، اور ایون ہو سکتا ہے کہ بہت سارے امراض جو ہیں جو آج سوسائٹی کے اندر کامن ہیں ہم ان کے آس پاس بھی نہ جائیں، اور یہ مضمون یہاں پر پورا ہوتا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم۔ اینڈ دیٹس اٹ فار ٹوڈیز ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل پہ نئے ہیں تو سبسکرائب کریں، نوٹیفیکیشنز کے لیے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں، ویڈیو کو اپنے دوستوں تک ضرور شیئر کریں، اور اپنے کمنٹس میں ریویوز ضرور دیں۔ تھینک یو ویری مچ، السلام علیکم۔